بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اپنے سارے بیرون ملک پاکستانی، میرے اوورسیز پاکستانیوں، آپ سب کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں. اس وقت جو پاکستان کے اوپر یہ کرونا کا اتنا بڑا عذاب آیا ہوا ہے، جو ساری دنیا میں آیا ہوا ہے، اور کرونا کی وجہ سے جو لاک ڈاؤن ہم سب کو ساری دنیا میں جو لاک ڈاؤن ہوا ہے، اس کے جو اثرات ہیں، اس سے بدقسمتی سے دنیا میں بھی، لیکن ہمارے ملک میں جدھر پہلے ہی حالات اچھے نہیں تھے، غربت بڑھ رہی ہے. تو میں آپ سب کو یہ جو چاہتا ہوں کہ میرے جو پرائم منسٹر ریلیف فنڈ ہے، اس میں پیسے ڈالیں. کیوں ڈالیں؟ کیونکہ صرف آپ کو ایک آسان چیز سمجھاتا ہوں کہ کیوں ضرورت ہے ہمارے فنڈ کو، آپ کے پیسے کی. امریکہ جس کی 30 کروڑ آبادی ہے، اس نے 2,200 ارب ڈالر کا ریلیف اپنے لوگوں کو دیا ہے 30 کروڑ آبادی پہ. پاکستان جس کی 22 کروڑ آبادی ہے، ہم نے جو ٹوٹل ابھی تک پیسہ جمع کیا ہے ریلیف کے لیے، وہ ہے 8 ارب ڈالر. جرمنی اور جاپان نے 1,000 ڈالر کا ریلیف دیا اپنے لوگوں کو، ان کی آدھی آبادی ہے پاکستان سے. اس لیے میں چاہتا ہوں کہ سارے اوورسیز پاکستانیز آپ شرکت کریں، اس ریلیف فنڈ میں پیسہ ڈالیں، ضرورت ہے آپ کی. اور انشاءاللہ ہم اپنی یوتھ سے، اپنی ٹائیگر فورس سے، اپنے اوورسیز پاکستانیز کی ڈونیشن سے، انشاءاللہ ہم اس کرونا کی جہاد میں کامیاب ہوں گے. شکریہ.